الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں، بہت پیارا عمل ہے، ایک حاضری یہ مکلین کا عمل ہے، اور یہ نابالغ بچے کے اوپر کیے جانے والا عمل ہے۔ جو سکرین کے اوپر نقش آپ کو نظر آ رہا ہے، اور جو سیاہ خانہ نقش کے اندر ہے، اس سیاہ خانے کو آپ نے سیاہ کر کے اس کے اوپر عطر لگا کے، یعنی عطر گلاب لگا کے، حاضراتی سے ہی لگائیں، پھر عطر گلاب لگائیں، ٹھیک ہے۔ اب آپ اس کا طریقہ سن لیں۔ پہلے میں نے نقش کا طریقہ بتایا تھا، اب میں نے آپ نے یہ جو نقش ہے اس کا بھی طریقہ سن لیں۔ 20 نقش روزانہ آپ نے لکھنے ہیں، 20 دن، مطلب کہ 20 نقش آپ لکھیں گے 20 دن، رات کو ہر نقش پر یہ اسائنمنٹ 20 بار پڑھ کر آپ دم بھی کریں گے، ٹھیک ہے، جو سکرین پہ چل رہی ہے، یا بدوہو سے لے کے تو اس کا آخر بھی یا بدوہو تک ہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک تورائتی زبان کا لفظ ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بہت سے لوگوں کو یہ ہوتا ہے کہ پتہ نہیں اس میں کیا ہے، اتنا عجیب ہے یا نہیں، یہ تورائت کا لفظ ہے، ٹھیک ہے، یا بدوہو یہ اللہ کی ذات کا، یعنی کہ اللہ پاک کی تعریف بیان کی گئی ہے اس لفظ میں، ٹھیک ہے۔ اچھا، آپ نے یہ جو نقش جونسا ہے جو سکرین پہ چل رہا ہے، ٹھیک ہے، 1, 3, 5, 15, 14 اس طرح، ٹھیک ہے، 20 نقش آپ روزانہ لکھیں، 20 یوم تک ہر نقش پر جو عزائمت ہے آپ نے پڑھ کر دم بھی کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ صبح جو ہے 1.25 کلو آٹے کی 20 گولیاں، 1.25 کلو آٹے کی 20 گولیاں بھی آپ نے بنانی ہے، نقش میں لپیٹ کر دریا میں بہا دینا ہے، نقش میں لپیٹ کر دریا میں بہا دینا ہے۔ 20 دن میں آپ اس چیز کے عامل ہو جائیں گے، اور پھر آپ جو آپ نے یہ جو زکات تھی نقش کی، یہ آپ نے ادا کر دی، ٹھیک ہے۔ دریا جو ہے پاک صاف، جو جیسے ہوتا ہے بہتا ہوا پانی ہوتا ہے دریا، یا کوئی چشمہ ہوتا ہے یا اس طرح، لیکن کھلا پانی ہو، زیادہ سارا پانی ہو، ٹھیک ہے۔ جو بھی جو طریقہ ہے حاضری کا ہے، نقش کے سیاہ خانے میں تھوڑا سا خوشبو لگا کر بچے کو، بڑے کو، اگر خود کرنا چاہتے ہیں تو مغرب سے کچھ دیر پہلے آپ اپنے پر حاضری کروا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ بچے پہ کرنا سیکھیں، تاکہ آپ کو حاضری کی جو مشق ہوتی ہے وہ آپ کو کرنی آ جائے، ٹھیک ہے۔ بچے کو سیاہ خانے میں نظریں قائم کر کر دیکھنے کو کہیں، آپ صرف 20 مرتبہ عزائمت پڑھ کے بچے پر جیسے ہی دم کریں گے، تھوڑی ہی دیر میں حاضرات جو مقلین ہیں